بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کو قربانی کے جانوروں کا نہ تو گوشت پہنچتا ہے اور نہ خون، بلکہ اسے تمہارا تقوی پہنچتا ہے. اسی طرح ہم نے انہیں تمہارے تابع کیا ہے تاکہ اللہ نے جو تمہیں راہ دکھلائی ہے اس پر اس کی بڑائی بیان کرو، اور اے نبی آپ محسنین کو بشارت دے دیجیے. سورہ الحج آیت نمبر 37. اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کی قربانی کو قبول کرے، آمین. آپ سب کو عید الاضحیٰ کی ڈھیروں مبارکباد.